شکرِ خدا کے سکوں کے مالک کی نظر میں مجھے شرمندگی نہیں ہوئی۔ 3000 شامی دینار ہیں، آپ گنیں گے نہیں؟ تحفے کے گھوڑے کے کوئی دانت نہیں گنے جاتے بھائی، یہ شرعی پیسے ہیں کیا؟ جیسی آپ کی مرضی، جہاں چاہیں لگائیں۔ یہ 3000 دینار ان لوگوں کی کمائی ہے جو اپنا خون پسینہ ایک کر کے اپنی روزی کماتے ہیں اور اہل بیت کے عاشق ہیں۔ ان سکوں کو بہت محنت و مشقت سے حاصل کیا ہے۔ فرزند رسول کی رقاب میں حاضر نہیں ہو سکتے تھے تو اپنی غیر موجودگی کا ازالہ کرنا چاہتے تھے تاکہ جہاد کی فضیلت سے محروم نہ رہ جائیں۔ آپ نے کیا فرمایا، یہ سکے کتنے گھرانوں سے متعلق ہیں؟ واللہ عالم، مجھے ساری رات بیٹھ کر ان سب کے نام یاد کر کر کے گننے ہوں گے۔ تقریباً 70-80 گھرانے ہوں گے۔ ہاں، یہ بتائیں کہ سب نے ایک جتنی مدد کی ہے یا سب گھرانوں نے اپنی اپنی استطاعت کے مطابق بھجوائے ہیں؟ ہر شخص نے اپنی استطاعت کے مطابق مدد کی ہے۔ جو تندرست تھا اس نے کم دیا ہے، اور جس کی استطاعت زیادہ تھی اس نے زیادہ دیا ہے۔ قربان جاؤں آپ پر، کوئی شک و تردد ہے کیا؟ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ جن 70 یا 80 گھرانوں کی آمدنی ایک جتنی نہ ہو، ان کی امداد ٹھیک 3000 دینار ہوں؟ نہ ایک دینار کم، نہ ایک دینار زیادہ۔ اپنی بزرگوار کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا کہ 3000 میں سے 168 دینار کم تھے جو کہ میں نے شامل کر دیے۔ یہ رقم میں نے حج پہ جانے کے لیے الگ کر کے رکھی تھی، مگر میں نے سوچا کہ حج سے زیادہ واجب یہ ہے کہ اہل بیت کی مدد کی جائے۔ میں نے حج کو ایک طرف رکھ دیا اور اسے 3000 دینار بنا دیا۔ معاف کرنا کہ تمہاری بات کی سچائی پر مجھے شک ہوا، میں مال کی طہارت کے بارے میں مطمئن ہونا چاہتا تھا۔ یہ کیا ہے؟ گندم ہے۔ کہاں سے خریدی؟ میدان کناسا سے لی ہے۔ کیا بھاؤ ملی؟ اس کے باپ کے خون کی قیمت پر۔ اس کے باوجود یہ سب فروخت کر دی اس نے؟ قیامت ہے بھائی، اگر جلدی کرو تو شاید اس کے آخر تک پہنچ جاؤ۔ اتنی ساری پیاز کیوں خرید لی؟ یہ تو بہت مہنگی ہے۔ کل کو قحط پڑ گیا تو دل و جان سے کھائیں گے، پتھر کنکر کھانے سے تو بہتر ہے نا۔ خراب نہیں ہو جائے گی؟ آدھی سڑ بھی جائے تو نہ ہونے سے تو بہتر ہے نا۔ کہاں سے خریدی؟ میدان سلیم سے لی ہے۔ ایک من کتنے کی ہے؟ من نہیں، ایک ایک دانے کے حساب سے بیچ رہے ہیں۔ حرص خدا کی پناہ، ان لوگوں کو کس بات کا حرص ہے؟ پیٹ کا حرص۔ افواہ پھیلی ہوئی ہے کہ شام کا لشکر کوفے کی طرف آ رہا ہے۔ یہ لوگ ڈر رہے ہیں کہ قحط نہ پڑ جائے اور یہ لوگ بھوکے نہ رہ جائیں۔ کوفے کے سبزی فروشوں کی عید ہو گئی ہے بھائی۔ یہ لوگ گواہ ہیں کہ میری باری ہے، سارا دن یہاں کھڑے ہو کر انتظار کیا ہے۔ اپنا کاروبار چھوڑ کر آیا ہوں، تم ادھر ادھر منہ مارتے ہوئے اپنی مرضی سے یہاں آ کر اپنا حق جما کر کہتے ہو کہ میری باری ہے۔ اے لوگو، یہ چوکری یہاں تھی یا نہیں تھی؟ یہ میری چوکری اور یہ اس کی نشانی ہے۔ میں یہ چوکری اپنی جگہ چھوڑ کر گیا تھا کہ 2 رکعت نماز پڑھ کر آ جاؤں بندہ خدا، میری نماز قضا ہو رہی تھی۔ تمہاری نماز تمہارے کس کام کی؟ دوسروں کا حق پامال مت کرو۔ دیکھ لیا، بے نمازی کہیں کہ میں کہہ رہا ہوں میری باری ہے۔ تم بے نمازی، تمہاری ساتھ پوچھتے بے نمازی، یا مسلمان چور کہیں کے؟ ابھی کیا کر رہے ہو؟ وہ دونوں لڑنے میں مصروف ہیں، ساری شلجم مجھے بیچ کر معاملہ ختم کر دو۔ یہ شلجم بیکار ہیں بھائی، یہ فروخت کے لائق نہیں ہے، میں انہیں اپنے اونٹوں کے چارے کے لیے ڈال دوں۔ یہ تو کفران نعمت ہے بندہ خدا، تم خدا کی نعمت کو اونٹوں کے آگے ڈالو گے اور مسلمانوں کے بال بچے بھوکے رہیں؟ شلجم اور چکندر کب سے کھانے کا حصہ بن گئیں؟
گندم کے نہ ہونے کی صورت میں شلجم اور چقندر تو بادشاہ ہو جائیں گے۔ ایک شرط پر، میں بغیر تولے اندازن ان سب کو 10 من کے حساب سے بیچ رہا ہوں، منظور ہے؟ بات کیوں نہیں مان رہے بندے خدا، یہ تو بہت زیادہ ہوں گے، تو زیادہ سے زیادہ 7 من یا 8 من ہوں گے۔ 10 من ابو خلیل، کہاں ہو ابو خلیل؟ ابو خلیل، ارے میں تو تمہاری طرف سے نا امید ہو چکا تھا، مجھے تو لگ رہا تھا کہ علی کے چاہنے والوں نے تمہاری کھال نوچ لی ہوگی۔ میں تو سورہ رحمان پڑھ کر تمہاری موت کا حلوہ بانٹنے والا تھا۔ معاملہ خراب کرنے والے تھے وہ لوگ، ابن عقیل نے مجھے پھنسا دیا تھا۔ کیا یہ شرعی رقم ہے؟ کس کی ہے؟ پورے 3000 دینار کیوں ہے؟ ہاں کم کیوں نہیں ہے؟ زیادہ کیوں نہیں ہے؟ اس قدر چونچرا سے اس کا کیا مقصد تھا؟ کہتا ہے کہ میری بات کی سچائی میں اسے شبہ تھا۔ جتنا ہو سکا بات گھمائی میں نے۔ کتنے دنوں سے میں نے پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھایا تھا، دنوں میں روزے رکھتا تھا اور راتوں کو نماز شب بھگتنی پڑتی تھی۔ اتنی نمازیں پڑھی جتنی تمہارے اور میرے باپ سے قضا ہو گئی تھی۔ تم نے دیکھا نا، مسلم کوفہ ہی میں تھا۔ مجھے یقین تھا کہ مسلم کا کوفے سے چلے جانا صرف ایک چال ہے تاکہ ہم مسلم کو کوفہ میں نہ ڈھونڈیں۔ کچھ بیوقوف لوگ تو مسلم ہانی کے گھر میں ہے۔ مجھے ایک نئی بات سمجھ میں آ رہی ہے ماقل، ہانی کی بیماری جھوٹ ہے، ہانی نے خود کو بیمار ظاہر کیا ہے اور مسلم کو اپنے گھر میں پناہ دی ہے تاکہ بزرگان قوم بہانۂ عیادت ہانی مسلم کا دیدار کرے اور ہمارے خلاف نت نئی سازشیں کرتا رہے اور کوئی شک نہ کرے۔ تم پر فدا ہو جاؤں ہانی، تمہارے حق میں عزت و احترام کی انتہا کرتی، اس کے عوض تم نے کیا کیا؟ خیانت؟ بہت خوب، ہم نے ہانی کی عیادت کر کے مزج قبیلے کا منہ ایسے بند کر دیا ہے کہ وہ ہمیں ضرور اس بات کا حق دیں گے کہ ہانی کی گردن توڑیں۔ میں ہوں جناب ہانی، ہمسی مجاہد، 3000 دینار شامی۔ کیا تمہیں یاد ہے کہ تمہارے گھر میں جناب مسلم کے حضور میں نے 3000 شامی دینار
उनके हवाले किए थे। तुम्हारे पिछले झूठ को मैं नजरअंदाज कर दूंगा इस शर्त पर कि अब सच बोलो। मुस्लिम को कहां छुपाया है तुमने? अपने इन बेगैरत सिपाहियों से पूछो। औरतों की अबा और चादर पर भी उन्होंने रहम ना किया मगर उन्हें कोई मुस्लिम ना मिले। अगर मुस्लिम मेरे घर में होते तो तुम्हारे मक्का हीला घरों के पंजे में आ जाते। हानी, मेरा बाप ज़ियाद तुम्हारा करीबी दोस्त था। ऐसा काम ना करो कि मैं अपने बाप की दोस्ती की लाज ना रखते हुए मैं तुमसे ऊंची आवाज में बात करूं। मुस्लिम कहां है? मुस्लिम कुछ अरसा मेरे मेहमान थे इससे पहले कि तुम अपने रस्सी तोड़ाए हुए कुत्तों को मेरे पीछे भेजो। मुस्लिम मेरे घर से चले कहां गया? तुम उसके करीबी साथियों में से एक हो, यकीनन जानते हो कि मुस्लिम कहां गया। क्या नहीं जानते? नहीं, मैं नहीं जानता। झूठे! से चले जाओ और मुस्लिम का पीछा छोड़ो वरना कूफे को तुम्हारे लिए जहन्नम बना दूंगा। सुन रहे हो, बेगैरती देख रहे हो मुसलमान भाइयों? ये आदमी मेरी हुकूमत में मुझ पर हुकुम चला रहा है। खुदा की कसम इस तौहीद का जवाब इसका खून है। मैं कल काज़ी शुरे को बुलाओ जल्दी। बिनो रईस, इसे कमरे में बंद कर दो। मुझे कौवों के काय काय से डरोगे? जान से अमीर, खुद को इस कौम के शर के सामने मत लाइए। मुमकिन है कि तीर फेंक दे। तूफान से डरने वाला ना खुदा कभी मंजिल पर नहीं पहुंचता। जैसा कि नजर आ रहा है दुश्मन ने ललकार की आवाज सुन ली है। फसीलों पर छुपे हुए लोगों, हानी को आजाद करते हो या महल का दरवाजा तोड़कर इस महल को तुम्हारा कब्रिस्तान बना दे। ए मिर्ज़ाजी भाइयो, हानी कोई कैदी नहीं जो आजाद हो जाए। तुम कौन हो? आप लोगों का खादिम इब्ने ज़ियाद। मुझे खबर दी गई है कि मिर्ज़ाजी कबीले वाले तलवारें लिए दारुल हुकूमत की तरफ आ रहे हैं। मुझे यकीन ना आया, मैं खुद अपनी आंखों से देखने चला आया। मेरे अजीजों, ये कैसी जफा है जो तुम लोग अपने वली अमर के हक में कर रहे हो? खुदा की कसम, मैंने हानी को फिक्रमंदी की रूह से महल बुलवाया ताकि कुछ दिन हमारा मेहमान रहे, ताकि हुसैन के तरफदारों का कलह कमा हो सके। सिन रसीदा बुजुर्गान जानते हैं कि मेरे मरहूम बाप ज़ियाद रहमतुल्लाह अलैह की
ہانی ابن عروہ مزہجی سے دیری نہ دوستی تھی۔ اگر میں اپنے باپ کی دوستی کی حرمت کا خیال نہ رکھوں تو میں ایک ناخلف بیٹا ہوں گا۔ اگر میں ہانی کو اپنا دشمن سمجھتا تو اس کی عیادت کو نہ جاتا۔ ہنگامہ آرائی کرنے والے جانتے ہیں کہ ہانی اور اس کا گھرانہ با اثر ہے، لہذا یہ چاہتے ہیں کہ اس کے دامن کو خائنت سے آلودہ کر دیں، مگر میں ہانی کو دارالحکومت لے کر آیا تاکہ خیانت کار لوگ اسے اپنے غلیظ مقاصد کے لیے آلہ کار نہ بنا سکیں۔ تم مزاجیوں کی تلواروں کی چمک کے ڈر سے ایسی باتیں کر رہے ہو، ہمیں خبر ملی ہے کہ تم نے ہانی کو مار دیا ہے۔ ہانی بیمار ہے، کاش کہ ہانی بیمار نہ ہوتا اور خود محل کی فصیل پر آ کر میری باتوں کی سچائی کی گواہی دیتا۔ اگر تم ہانی کو دوست سمجھتے تو اس کے گھر پر چھاپہ مار کر اس کی ناموس کی اس طرح بے حرمتی نہیں کرتے۔ ایک پتھر کسی مثال ہے کہ جسے ایک دیوانہ کنویں میں پھینک دے اور 100 عقل مند بھی اسے نہ نکال سکے۔ یہ بھی ایک ایسی جفا ہے کہ چند جاہل سپاہیوں نے میرے اور ہانی کے حق میں روا رکھی ہے۔ میں نے چاہا کہ وہ پگڑی لے کر آئیں، وہ سڑ لے آئے۔ مطمئن رہیے، میں ان میں سے ایک ایک کو ان کی نادانیوں کی سزا ضرور دوں گا۔ مزاجیان، سب کے سب ہانی کے فدائی ہیں۔ خدا کی قسم، اگر ہانی کے بدن کا ایک بال بھی کم ہوا تو پھر تمہاری خیر نہیں۔ مزاجی بھائیوں سنو، اس شخص کی باتوں پر بالکل بھروسہ نہیں ہے۔ جب تک ہانی کو اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ لیتے یقین مت کرنا۔ بہت خوب، اب جب کہ میرا یقین نہیں کرتے تو ایک کسی کی طرفداری نہ کرنے والا شخص چن لیجئے جو اندر آئے اور ہانی کو اپنی آنکھوں سے دیکھ کر میری بات کی سچائی پہنچا دے۔ قاضی شرح منظور ہے؟ بالکل۔ قاضی شرح ایک دیندار اور سچا انسان ہے، قبول حکم قاضی شرح۔ کل میسم تمار اور آج ہانی، یقیناً کل میری یا پھر آپ حضرات میں سے ایک کی باری ہے۔ اگر معاملہ یوں ہی چلتا رہا تو مولا حسین کے کوفے پہنچنے تک ابن مرجانہ تمام شیعہ علماء اور زہماء میں سے ایک ایک کا سر پانی میں ڈبو دے گا اور رہ جائے گی مٹھی بھر عوام۔ بظاہر خوف خدا رکھنے والے شیخ کو، جو کہ قاضی شورا کی طرح ہوگا، بھیج دیں گے تاکہ چار آیتوں اور حدیثوں سے لوگوں کا منہ بند کر کے قیام کا فاتحہ پڑھوا دیں گے، بالکل اسی طرح جیسے کہ ہانی کو اپنے پاس رکھتے ہوئے اس پر ظلم جفا کرتے ہوئے مزاجیوں کا منہ بند کر دیا۔ میں کسی کا مواخذہ نہیں کرنا چاہتا، اگر آپ بھی ایسا گمان کریں گے تو مجھ پر حق رکھیں گے۔ اگر جناب مسلم ابن اوسجا اس شیعت کا دکھاوا کرنے والے ہیلا گر شخص کی چار راتوں کی نماز شب پر بھروسہ کر کے اسے ہانی کے گھر نہ لے جاتے تو آج ہانی کی یہ حالت نہ ہوتی۔ معذرت چاہتا ہوں شیخ، میں اپنے امام برحق کی طرف سے کوفہ کی طرف بھیجا گیا ہوں تاکہ کوفہ والوں کی بات کی سچائی کی گواہی دے سکوں۔ اب تک تقریباً 18,000 کوفے والوں نے میری بیعت کی ہے۔ میں اپنے چچا داد بھائی مولا حسین کو لکھ چکا ہوں کہ وہ کوفہ آ جائیں، اور آ رہے ہیں۔ کیا آپ لوگ پچھلے حادثات کے تحت مجھے شک کرنے کا حق دیتے ہیں؟ کیسا شک جناب مسلم؟ کوفے والوں کی وعدہ خلافیوں پر۔ آج مزاجیوں نے ثابت کر دیا کہ کوفے والے اس جیسے معاملات میں بہت اونچی آوازوں میں نعرے لگا سکتے ہیں، مگر بوقت ضرورت وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں، بالآخر اپنی بیعت کا انکار کر دیتے ہیں۔ جب بنی مسد جیسا بڑا اور با نفوس قبیلہ قاضی شوری کی واض و نصیحت کے فریب میں آ کر اپنے اس بزرگ قبیلہ کو، جسے ان کا خونی اور قومی رشتہ ہے، اسے خوف و قطر کے بیچ چھوڑ سکتے ہیں، تو پھر میرے چچداد بھائی حسین کے ساتھ کیا کریں گے جن کی نہ کوئی قوم ہے اور نہ کوئی قبیلہ؟ تمہارے چچداد بھائی کی قوم اور قبیلہ شیعہ ہے جناب مسلم۔ شیعوں کی بیعت ہر خون اور قبیلے کی بیعت سے پہلے۔ میں بھی یہی عرض کرنا چاہتا ہوں، یہی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اب جبکہ قبیلہ بنی مسجد نے اپنے بزرگ ہانی کی مدد سے ہاتھ کھینچ لیا ہے تو شیعہ قبیلے کو ان کی مدد کے لیے کھڑا ہونا چاہیے۔
मुझे जिहाद का हुक्म नहीं है, मगर हानी की हिमायत करना अपना और शियाओं का फर्ज समझता हूँ। हानी का गिरफ्तार होना हम पर वो फरीजा छोड़ गया है कि अब जायज नहीं है कि हम जगह खाली करें। मैं शियों के कयाम को इमाम अली सलाम के कूफा पहुंचने से पहले मकरूह समझता हूँ, क्योंकि मुझे डर है कि दुश्मन कहीं इस कयाम के बहाने मैदान को मौला हुसैन के लिए दुश्वार बना दे और उन्हीं पिछली अफवाहों को जुबाने ज़दे खासो आम करवा दे कि देखा तुमने लोगों, देखा ना कि हुसैन हुकूमत की इरादत रखते थे, देखा ना तुम लोगों ने कि हुसैन जंग का इरादा रखते थे और हुकूमत को अपने जद की मीरास समझते थे। आप लोगों को भी कयाम करने का मशवरा नहीं दूंगा, चुनाचे अगर जनाब मुस्लिम के दलाइल के तहत हानी की हिमायत के लिए खड़े होना चाहें तो गुनाहगार नहीं है। सुलेमान कहां? मैं याकूब की तरह अपने यूसुफ के इंतजार में बैठने जा रहा हूं हबीब। यानी तुम हानी की हिमायत नहीं करोगे? मेरी राय वही है जो तुम लोगों ने सुनी, मैं तुम लोगों की अजमे ममानियत नहीं करूंगा। मगर तुम ही तो हो जो काजी शुरे जैसे के मध्य मुकाबले खड़े हो सकते हो, अगर तुम न होगे तो काजी शुरे जाली हदीसों, झूठी बातों और वही के आयात की गलत तफसीर करके लोगों को सुस्त कर देगा। इब्ने ज़ियाद शुरे जैसे हरीफ को दो बार मैदान में नहीं भेजेगा, अगर भेज दे तो बसर चश्म में आ जाऊंगा। अपने और से जा वक्त जाए की बगैर तमाम खबरें मुख्तार तक पहुंचा दीजिए। इब्ने मुज़ाहिर मस्जिद जाइए और या मंसूर मित की आवाज के जरिए साथियों को बुलाइए। इस्राफील ने सूर फूंक दिया है बिन हुरैस, अपना खौत पहन लो, मुस्लिम और उसके साथियों ने दारुल हुकूमत का आजम किया है, उनके बड़े बिन समामा साइदी और बिन जादाए जदली है। मखलूक किस जहन्नम से भाग कर आई है? डरो मत, डरो मत, तुम डर गए तो कूफे की इब्न वक्त जमात का क्या कहना, वो भी डर जाएंगे, चूहों की तरह इधर उधर फैल जाएंगे। तुम खौफ व कदर के लड़ाकू शख्स हो, तुम खुद ही तो मुस्लिम को झंपे उकसाना चाहते थे, रोज दुआएं करते थे कि मुस्लिम तलवार खींचकर मैदान में उतर आए,
وہ آ گیا. میں چاہ رہا تھا معقل مگر اتنی جلدی نہیں. عمر سعد نے اب تک اپنے 10,000 افراد والے لشکر کو تیار نہیں کیا. عمر سعد کے 10,000 افراد والے لشکر پر امید لگانے کے بجائے اپنے نہ دیکھنے والے بے شمار ہیلوں پر تکیہ کرو. تم ہار کیوں مان گئے؟ ڈر عقل کی دشمن ہے. ڈرو گے تو عقل کام کرنا چھوڑ دے گی. سنو معقل سنو، ان کی آواز صاف واضح ہے کہ ان کی تعداد بہت ہے. یہ نعرے کم سے کم 2-3 ہزار افراد کے ہیں. 2-3 ہزار افراد ان 12,000 شامی افراد کے مقابلے میں جو کوفے آ رہے ہیں، 4 پر 1 ہوتے ہیں. تم شام کے لشکر پر یقین کر چکے ہو؟ نہیں، میں تمہاری تدبیر پر یقین کر چکا ہوں. کیا میں قاضی شرعہ کو بلوا لوں؟ نہیں معقل، نہیں. یہ مہندی صرف مزرجے کے ہنگامے میں رنگ لا سکتی تھی. اس جیسے چال ایک جانی پہچانی تدبیر ہے. ہمیں سامری کے بچڑے کا دامن تھامنا ہوگا معقل. سونا سونا معقل، کہہ دو خزانے میں جتنا بھی سونا حاصل کیا جائے، میں سونے کے موزے پر ایمان رکھتا ہوں. مسلم نے واقعی قیام کیا ہے، میں سونے سے قیام کروں گا. اے کوفہ والوں، آپ لوگوں نے عدل و انصاف برپا کرنے کے لیے قیام کیا ہے، فسق و فجور کے خاتمے کے لیے آپ لوگوں نے ان لوگوں پر تیر کھینچی ہے جنہوں نے وحی کی باتوں کو کم وزن قرار دیا، جھوٹ کو اپنا کر دولت جمائی، کفر پھیلایا اور ستمگر بن گئے. ان لوگوں نے قدرت اور حکومت کو حاصل کیا لوگوں کی خدمت کے لیے نہیں بلکہ اپنے عیش و عشرت کے لیے. انہوں نے افتراء اور جھوٹ کی پرواہ نہ کی اور غیبت کو اپنی تفریح کا ذریعہ بنا لیا. نماز روزے کو ریاکاری کے لیے انجام دیا اور حج کو غربت پھیلانے کا ذریعہ بنا لیا. سنت سید المرسلین کو پیٹ دکھا دی اور سنت جاہلی کی طرف رک کر کے گناہگار ہو گئے. گناہ بے ایمانی کی ایک اولاد ہے. گناہ خدا کو نہ ماننے کا ایک تلخ پھل ہے. گناہ یوم الجزا پر یقین نہ رکھنے کا نتیجہ ہے. گناہگار شخص موت کو فنا سمجھتا ہے، بقا نہیں. موت حق ہے، میزان حق ہے، عدل و انصاف حق ہے. اے لوگوں، آپ نے ان سے بیعت کی ہے جنہوں نے برائے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر اور اپنے جد نبی مرسل کی سنت کے احیاء کے لیے قدم اٹھایا ہے. یہ گواہی میرے چچزاد بھائی امام حسین ابن علی کی ہے جو آپ کی طرف آ رہے ہیں. تو پھر اپنی بیعت پر ثابت قدم رہیے اور اپنے خدا کے علاوہ کسی سے مت ڈریے کہ خداوند آپ لوگوں میں سے فرما برداروں کے ساتھ رحیم و کریم ہے اور آپ کے نافرمانوں اور سرکشوں پر جبار و قہار ہے. اے مردم کوفہ، ہم نے آج اپنے بھائی ہانی کی حمایت کے لیے قیام کیا ہے اور کرسی نشین کوفہ سے یہ چاہتے ہیں کہ وہ امیری کی کرسی چھوڑ دے، کیونکہ آج کے بعد وہ آپ کی رائے کے مطابق آپ لوگوں میں کسی قسم کی ولایت نہیں رکھتا. اور یہ جان لے کہ لوگوں کی رائے کے مد مقابل کھڑا ہونا سوائے ذلت اور رسوائی کے اور کوئی نتیجہ نہیں رکھتا. اتنی بڑی مصیبت رونما ہو گئی اور مجھے اب پتا چل رہا ہے. میں شرمندہ ہوں ابو اسحاق. ہانی کا گرفتار ہونا اور مزہجیوں کی داستان کل رونما ہوئی تھی. ہمارا کل ملنے کا طے نہیں ہوا تھا. میں نہیں جانتا تھا کہ تمہیں کہاں ڈھونڈوں. جہنم میں تو نہیں چلا گیا تھا نا میں. اس سے رہا کہ ایک دو قبیلوں کی طرف جاتے میرا کچھ اتا پتا مل ہی جاتا. غروب کے وقت بتا رہے ہو کہ جناب مسلم نے قیام کر لیا ہے.
کیا میرے پر لگے ہوئے کہ اڑ کر جاؤں اور رات تک کوفہ پہنچ جاؤں؟ اگر بہت زیادہ بھی جلدی کریں اور ہم نظر قبیلوں اور تلوار بازوں کو مطلع کریں تب بھی کل غروب آفتاب تک کوفہ پہنچ سکیں گے، اور پھر سب کے پاس گھوڑے بھی نہیں ہیں، مجھے اپنے لشکر کے پیدل چلنے والوں کے ساتھ چلنا ہوگا۔ پریشان مت ہو ابو اسحاق، کوفیہ کے حالات مرضی کے مطابق ہیں۔ خدا کا شکر ہے کہ کوفیوں نے جناب مسلم کو قبول کیا۔ جتنی خلقت میں نے دیکھی ہے وہی کافی ہے کہ ابن مرجانا کے گھٹنے ٹیک دے۔ جناب مسلم کا بہت دل چاہتا تھا کہ مختار ان کے پاس ہوتا تاکہ فتح کی لذت سے بے بہرا نہ رہتا۔ جو ہے کہ سلیمان نے قیام پر رضامندی کا اظہار کر دیا۔ سلیمان دلی طور پر قیام جناب مسلم پر راضی نہیں تھا اور اسے مکروہ قرار دیا تھا، مگر منع بھی نہیں کیا۔ یعنی سلیمان اور اس کے ساتھی میدان میں نہیں آئے ہیں؟ نہیں، بظاہر انہوں نے صبر کا دامن تھاما ہے اور خاموش ہو گئے ہیں۔ انہوں نے یہ طے کیا ہے کہ مولا کے کوفے پہنچنے تک تلوار کو ہاتھ نہ لگائیں۔ جس بات کا مجھے ڈر تھا وہی ہمارے ساتھ ہو رہا ہے۔ ابن مرجانہ اگر ماہر سیاستدان ہوا تو سلیمان جیسوں کی خاموشی کو اپنی شیطانی چال بنا لے گا اور خلقت کو متفرق کر دے گا۔ جلدی کرو کیان، جلدی کرو، جلد از جلد سلیمان کے پاس پہنچو اور کہو شیخ مختار آپ کے ہاتھ چومتا ہے، پیر پڑتا ہے، گزارش کرتا ہے کہ خاموشی اختیار مت کیجیے۔ اگر دشمن جان لے کہ ہمارے درمیان اتفاق رائے نہیں ہے تو وہ مصیبت ہے۔ جناب مسلم سے بھی کہو کسی بھی طرح سلیمان اور اس کے ساتھیوں کو منا کر ہم نظر بنائیں کہ وہ خاموشی کو توڑ دیں۔ خاموشی اختیار کرنے کا مطلب ہے شیعہ کی موت پر رضامندی کا اظہار۔ جاؤ کیان، جاؤ۔ خدا نے چاہا تو کل تک میں اپنے لشکر والوں کے ساتھ کوفہ میں ہوں گا، پھر ملیں گے۔ خدایا، تو ہی اس پتھر کے حکمت سے واقف ہے۔ تو نے اس پتھر کو عزت و منزلت بخشی اور ایک گراں قدر گوہر بنایا ہے اور لوگوں کو اس کے سامنے جھکنے پر مجبور کر دیا۔ تو پھر تجھے تیری اس نشانی میں چھپے معجزے کی قسم دیتا ہوں کہ اسے شر کے دفع کرنے کا سبب بنا دے اور اس کی چمک کو اپنے جاہل بندوں کی بینائی کا ذریعہ بنا دے۔ آمین۔ آئیے نوش کیجیے، میں آپ کو اور آپ کے خاندان والوں کو سونے میں تول دوں گا، بشرطے کہ خطا کاروں کو مسلم کے ارد گرد سے منتشر کر دوں۔ جاؤ اور محل کی کھڑکیوں سے ظاہر ہو کر اپنے لوگوں سے بات کرو اور انہیں اطاعت کی شرط پر سونے کی بشارت، اور انہیں لشکر شام سے اور بیت المال کے وظیفے کے کٹ جانے اور آزا جوارے کاٹ کا شہر بدر کیے جانے پر ڈراؤ دھمکاؤ۔ اے ابن شستم، اوتب ابن شاب، اپنے لوگوں کے ساتھ میدانوں اور مختلف محلوں میں گھومو اور ان سے گفتگو کرو کہ ہنگامہ آرائی کرنے والوں کی عورتیں بیویاں ڈر جائیں اور اپنے اپنے مردوں اور بچوں کو لے کر گھروں کو چلی جائیں۔ اور شمر تم، میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں امیر۔ تم بھی محل کے خفیہ دروازے سے باہر جاؤ اور اپنی قوم کے مردوں کو ان ہنگامہ آرائی کرنے والوں کے درمیان بھیجو تاکہ وہ شیعت کے خلاف باتیں کریں اور تفرقہ بازی کا پتھراؤ کریں۔ اور تم یہ بھی کر سکتے ہو سلیمان سرد خزائی کے مریدوں کے روپ میں اسے اس جیسے وہ لوگ جو اس قیام میں شامل نہیں ہیں ان میں ان کے خلاف مزید پھوٹ ڈال دو۔ جی امیر۔ اور تم بن حریث؟ جی امیر۔
اپنے سپاہیوں کا ایک گروہ لے جاؤ اور ہنگامہ آرائی کرنے والے شیعوں کے محلوں پر حملہ کرو اور جہاں تک ہو سکے حالات خراب کر دو. خاص طور پر قوم مراد اور ربی اور حمدان پر رحمت کرنا. یہ لوگ علی کے چاہنے والے نہیں ہیں، نعوذ باللہ علی کی پوجا کرنے والے ہیں. ادھر آپ لوگ، ادھر ہنگامہ آرائی کرنے والے، اور یہ رہا سونا. بسم اللہ. لوگوں، شام کا لشکر ان ہنگامہ آرائی کرنے والوں اور لڑنے والوں کے خلاف کوفے آ رہا ہے، اور انہوں نے قسم کھائی ہے کہ ہنگامہ آرائی کرنے والوں کی عورتوں کے بال نوچ لیں اور ان کی لڑکیوں کو کنیزی پر لے جائیں. اے لوگوں، اے کوفہ کے لوگوں، خلیفہ نے کوفے پر قہر نازل کیا ہے. کمانی ابرو والیوں، تیری زلفیں کتنی حسین ہیں. اے حسین ہوٹوں والیوں، اے حسین و جمیل پریوں اور مہکتی کلیوں، اے گلستان ہستی کے کھلتے ہوئے پھولوں، خدا نے جب عورت بنائی مبہود ہو گیا خلقت میں، آخر حیف نہیں ہے. دیکھو نا کتنی غلط بات ہے، اپنے گھوڑوں کی سمو کے نیچے تمہیں کچل کر رکھ دیں. اوف اوف اوف. غور سے سنو، اپنے ان جاہل اور ہٹ دھرم شوہروں کو لے کر اپنے کوفے کے سخی امیر کے پاس لے جاؤ کہ تلوار دے دیں اور بدلے میں سونا لے لیں. اے لو شمشیر دے دو سونا لے لو، شمشیر دے دو سونا لے لو، شمشیر دے دو سونا لے لو، شمشیر دے دو آئے آئے سونا لے لو، شمشیر دے دو آئے آئے سونا لے لو. یہ عورتیں کیا رسی تڑوا کے بھاگی ہیں؟ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ مجھ سے پوچھتے ہو بھائی؟ میں بھی تمہاری طرح حیران ہوں. کوفے کے مرد کچھ کم رسوا تھے کہ اوپر سے ان کی عورتوں کو بھی بھیج دیا تاکہ سارے جہان میں ہمیں بدنام کریں. ضرور ان کے پیچھے کسی کا ہاتھ ہوگا، جو بھی ہو یہ چال ابن مرجانہ کی ہوگی. اب میں مختار کی بات سمجھ رہا ہوں. اے ابن اسجا، ان عورت نما مردوں سے وقوف واقف تھا، حیف کہ اس کی تدبیر پر کسی نے کمر نہیں دھری. ہمیں راستے بند کرنے ہوں گے تاکہ یہ عورتیں مردوں تک نہ پہنچ سکیں. رام کا لشکر ایک جھوٹ ہے، ایک دھوکا ہے، اس کے بارے میں سب جانتا ہوں. میں نے خود ان کے قاصد کو دیکھا ہے، وہ ہم پر مجنیق سے آگ والے پتھر پھینکنا چاہتے ہیں. آؤ آؤ آؤ، کسی پرامن جگہ پر چلے آؤ. مجھ بیوہ ماں نے تجھ جدیم کو اس دن کے لیے پروان چڑھایا کہ میرے لیے روٹی لانے کا سبب بنے. خدا سلامت رکھے، میں نہیں چاہتی تمہارا داغ مجھے سہنا پڑے. ماں
इसका गुनाह तुम्हारे सर होगा। ये तुम ही थी जिसने मुझे दीन खुदा की नुसरत की लोरियाँ सुनाई थी। अब भी सुनाती हूँ। तो मैं भी तो जहाद करना चाहता हूँ। जहाद तुम्हारे लिए नहीं है, जो कि घर के अकेले कमाने वाले हो, यही हाथ में शाम ठीक है। शकुर, तुम्हारी तलवार के वजन जितना सोना मिलेगा। हाय खुदाया, इतना तो ख्वाब में भी नहीं देखा था। तुम्हारा एक खून का खतरा भी निकलेगा और ठीक ठाक सोना मिलेगा। मैं सोने का हार पहनूंगी। आहिस्ता बोलो हबीबा, आहिस्ता, लोग सुनेंगे तो हंसेंगे। ये कैसी बातें कर रही हो? तुमने वादा किया था कि जब महल पर हमला करोगे तो गर्दन बंद मेरे लिए माल गनीमत के तौर पे लाओगे। कल रात को ही वादा किया था, नहीं किया था? हाँ वादा किया था, मगर अभी तक महल पर हमला नहीं किया है। आखिर ये कौन सा तरीका है कि अपनी जान को खतरे में डाल के लड़ो बगैर लड़ाई झगड़े के? तुम्हारी तलवार दे देंगे और बदले में सोना ले लेंगे। आपको शर्म नहीं आती इतनी बड़ी दाढ़ी रख के औरतों पर रास्ता बंद किया हुआ है? खुदा की लानत हो शैतान पर। मेरी बहन, किस कब्रिस्तान में जाना चाहती हैं आप लोग? मैदान जंग औरतों की जगह नहीं है। कैसी शर्मनाक हरकत है, अपने घरों को जाइए और फितना मत कीजिए। कौन सा घर शेख? जिसके कपिल को कुर्बान के मैदान ले गए वो घर नहीं है, जहन्नुम है। आप लोगों को तख्तो ताज की हवस है, क्या हमें इसके लिए कुर्बानी देनी होगी? अरे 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 अरे, ये कैसे इल्जाम लगा रही हो औरत? कुछ खुदा का खौफ करो, फौश कलामी मत करो। जाओ, मैं कहता हूँ जाओ, और मर्दों के मामलात में टांग मत लगाओ। ए लोगों, कोई इस आवाज़ और औरत की फरियाद को सुन ले। मुझे अपने शोहर को देखना है। इन काफिरों ने हमारे लिए रास्ते बंद कर दिए हैं। खुदा के खुदाई की कसम है, अगर रास्ता नहीं खोला तो अबाया उतार दूंगी, बाल खोलूंगी, सीना चाक कर दूंगी, अपने कपड़े फाड़ लूंगी, ताकि तुम जैसे बेदीन और काफिर को रुसवा करूं। हट जाओ, सामने से हट जाओ। शर्म करो औरत, वापस आओ। किस बात से शर्माओ बेहर? तो मैंने कौन सी बुराई की है? तुम शर्म करो कि औरतों पर तलवार लिए खड़े हो। हिम्मत है तो मुझे हाथ लगाओ। हट जाओ भाइयों, तुम लोग मर्द हो, इन औरतों के मद्दे मुकाबले नहीं खड़े हो सकते तुम लोग। इनसे निमटने के लिए हमें कोई नामर्द ढूंढना होगा जो इन खालिस कूफी जुबान दराज औरतों से मुकाबला कर सके। तुम मारे जाओगे तो मैं तुम्हारे यतीमों को कैसे पालूंगी? मुझे बताओ मैं किसके आगे खैरात के लिए हाथ फैलाऊंगी? पागल हो गए हो या बहरे हो गए हो, हुआ क्या है जो सुनते नहीं हो? शोरगुल मत मचाओ औरत, कुछ तो मेरी इज्जत रख लो। दीन खुदा के दिफा के लिए ना उठूं क्योंकि मारा जाऊंगा। अगर तुम नहीं उठोगे तो क्या दीन खुदा खत्म हो जाएगा? इतने सारे लोग तो हैं ना जो दीन खुदा की हिमायत कर रहे हैं। मुंह बंद करो। खुशखबरी है अमीर, हमारे तीर हदफ पर जा गिरे। औरतों के लश्कर ने अपने मर्दों पर हमला कर दिया। तमाम लोग बिखर रहे हैं। आगे बढ़ो बिन हुरैस, ऐसे ही चलते रहो। शहर की जंग में आधा लश्कर औरतों का होता है, जीत उसकी है जो औरतों को मैदान में भेज सके। दस पंद्रह अफराद रह गए हैं जो इस बड़े बुर्ज के सामने खड़े हैं। शायद उनके तीरंदाज हम पर हमलावर हो जाएं। बेहतर रहेगा कि दीवार की पनाह में जमा हो जाएं। मगरिब का वक्त है, मस्जिद चलते हैं नमाज पढ़ने के लिए। अव्वल वक्त की नमाज वो फजीलत रखती है कि मलाइका उसके सवाब को गिनने से भी कासिर हैं।
आज रात हमसे खुदा का घर भी छीन लिया इन लोगों ने भाइयों। बेहतर है किसी छत के नीचे नमाज कायम करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़िबला किस तरफ है? इस तरफ होना चाहिए। नहीं नहीं, थोड़ा सा उल्टे हाथ की तरफ है। उल्टा हाथ या सीधा हाथ? मशरिक की तरफ रुक करके उल्टे हाथ और सीधे हाथ के बारे में बहस कर रहे हो? क़िबला उस तरफ है मुसलमानों। मशरिक इस तरफ है या उस तरफ? बैतुल खला इस रुख पर बना है, तो फिर क़िबला उस रुख पर ही होगा ना? या अमीर, मैदान में परिंदा भी पल नहीं मार रहा, सब चले गए। परिंदे पर नहीं मार रहे क्योंकि अंधेरा हो गया है बिन हुरैस। परिंदे रात को परवाज नहीं करते सिवाय उल्लुओं के या हिलागरों के। ये एक मसलहती सकूत है, बिल्कुल उसके पीछे हटने की तरह जो झुंड से अलग होना चाहे। तमाम गलियों में रातों को घूमने वाले सिपाही फैला दो। आज रात नींद हराम है। जो भी घर से बाहर आएगा वो अलवी है और उसका खून हलाल है। जी अमीर। वैसे बिन हुरैस जी, क़िबला किस तरफ है? क़िबला क़िबला गालिबन इस तरफ होगा। ये बताओ सूरज किस सिंह पर डूबा था? सूरज इस तरफ गुरूब हुआ। तो फिर इस सिंह पर तो मशरिक पड़ेगा ना? ऐसा लग रहा है कि आज तक किसी ने भी इस छत के नीचे नमाज ही नहीं पढ़ी। कुर्बान जाऊं आप पर, जहां तक मुझे याद है हमेशा मस्जिद में ही नमाज पढ़ी। बहुत अच्छे, अगर हंगामाराई करने वाले मस्जिद में ना ठहरे हों तो अपनी नमाज मस्जिद ही में पढ़ना। हाँ ये अच्छा नहीं। जिस जिसको वजू दोबारा करना है वो कर सकता है। बिलाखिर किसी का यकीन ठहरा कि क़िबला किस तरफ है? आप इस रुख पर नमाज पढ़ लीजिए, अगर गलत हुई तो कफारा मेरे जिम्मे। قد قامت الصلاة نیت کیجیے تین رکعت مغرب کی نماز بجا لاتا ہوں حاضر پہ جمع امیر عبید اللہ ابن زیاد کی اقتدا میں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر मशवरा दूंगा कि सुबह होने तक मस्जिद में ही ठहरे। मैंने सुना है कि मुख्तार सकफी एक लश्कर के साथ कूफे की तरफ रवाना हो गया है। اسی مسجد کوفہ میں میرے چچا علی کی داڑھی کو ان کے سر کے خون سے خساب کیا گیا۔ میں قضاء الہی سے قدر الہی کی طرف جا رہا ہوں۔
मुझे हुसैन को खबर देनी होगी कि कूफा वाले वही इंसान नुमा जानवर हैं जो मेरे चाचा अली के दौर में थे। मुझे उन्हें कूफा आने से रोकना होगा। कूफे से बचना चाहिए, कूफे से चले जाना चाहिए। शहर के तमाम दरवाजों को बंद कर दिया गया है। नहर वाले रास्ते से कूफे से निकला जा सकता है। तो फिर नहर के रास्ते से जाएंगे। कोई रास्ता जानने वाला रास्ता दिखाए। Oh.